नमस्कार, आदाब। आज के इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे अभी दोबारा से, बल्कि आखिरी बार कहना चाहिए, जो अमेरिका का एडमिनिस्ट्रेशन है इस वक्त जो बाइडेन का, उनके जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट यानी फॉरेन मिनिस्टर आप समझ लीजिए, उनका दोबारा से दौरा इजराइल, और आज वो कतर पहुंचे, सऊदी अरेबिया में भी मिले ऑफिशियल से। कतर में उन्होंने एक काफी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि कोशिश उनकी ये है कि दोबारा से सीज फायर किया के ऊपर बातचीत की जाए। और कतर और इजिप्ट, अमेरिका ये काफी समय से कर रहे हैं कोशिश। उनका कहना ये था कि इजराइल के जितने भी ऑब्जेक्टिव थे वो सब पूरे हो गए हैं और अब ये टाइम आ गया है कि वो सीज फायर करे। और उन्होंने ये भी कहा है कि ये जो है ताकि जो होस्टेजेस हैं उनको वापस घर अपने आ सकें। और तीसरी चीज उन्होंने ये भी कही कि वहां पे जो तकलीफें लोगों की वो खत्म होनी चाहिए, और ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की बात की, यानी कि खाना पीना गल्ला ये सब वहां पे पहुंचना चाहिए, दवाएं पानी बिजली, वहां तो कुछ है ही नहीं, ये सब पहुंचना चाहिए। लगता ऐसा है, इसकी टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और अमेरिका अगर सीरियस है तो मैं समझता हूँ कि इजराइल इनकार कर ही नहीं सकता, मुश्किल होगी बहुत ज्यादा उसके लिए। इसी के बगैर अमेरिकन वेपन और बगैर अमेरिकन मदद के ये जंग नहीं हो सकती। और दूसरी तरफ ये भी है कि इजराइल की इस बीच काफी मुश्किलें उनको सामने हुई, मुल्क में पैनिक फैला हुआ था, आए वक्त बराबर वहां पे 100 जो प्रोजेक्टाइल्स हैं उनसे हिजबुल्लाह अटैक करता है, कभी यानी तल अवीव के ऊपर भी, हैफा पे भी, गलीली में भी, फिर और दूसरे ठिकानों पे भी, डिफेंस एस्टैब्लिशमेंट में भी, इनके जो सिक्योरिटी इंटेलिजेंस के जो ऑफिसर्स हैं उनके ऊपर भी, यही नहीं बल्कि प्राइम मिनिस्टर के घर के पास भेज दिया, और उनका जो दूसरा घर था फार्म हाउस की जैसे होते हैं पास में बड़ा शहर से बाहर, उसको तो डायरेक्ट हिट भी कर दिया। दूसरी तरफ ये है कि अमेरिकन का लगता ऐसा है कि उनका असेसमेंट ऐसा है कि ईरान से युद्ध बहुत खतरनाक होगा। ये सही है कि ये आप काफी ईरान को डैमेज कर सकते हैं वो, लेकिन ईरान इजराइल तो बहुत छोटा है, उसको अगर डैमेज कर दिया ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम आ जाएगी। और फिर दूसरी तरफ ये भी है, अमेरिका को ये भी डर लगा हुआ है कि कहीं ऐसा ना हो कि युद्ध फैल जाए पूरे क्षेत्र में, और ईरान कह रहा है कि तेल की सप्लाई हम डिस्टर्ब कर देंगे जो संभव है। और क्या इजराइल जो है 4 फ्रंट की बात लड़ पाएगा, एक तरफ हिजबुल्लाह, हमास, हूती, और फिर उसके अलावा जो है इराकी मलेशिया, सीरियन मलेशिया, इन सब से लड़ना क्या उसके लिए आसान होगा? मैं समझता हूँ कि अमेरिका का मानना यह है कि इजराइल की हद में, अमेरिका हर वो काम करता है जो इजराइल की हद में होता है। अभी तक जितने भी निगोसिएशन पीस टॉक्स हो रही थी उसमें प्राइम कंसर्न अमेरिका की जो थी, मेन सोच जो थी और मेन जो फिक्र थी, वो ये किस तरीके से होस्टेजेस को लाया। अब यह है कि किस तरीके से बचाया जाए इजराइल को, और इजराइल मतलब वहां पे ये युद्ध भी न फैलने पाए। देखना यह है कि क्या इजराइल इस बात को मानता है या नहीं मानता। अब इसमें कई चीजें हैं। ये जो है उनका कहना यह है कि सिनावर जो था, यही सिनवर, जिसकी इसकी हत्या के बाद अब कोई जरूरत नहीं है युद्ध की, इसलिए कि यही मेन कल्प्रिट था, इसी की वजह से जो सारा वहां पे जो अटैक हुआ था अक्टूबर 7 को इजराइल के अंदर, उसके आर्किटेक्ट वो बताते हैं कि ये सिनवार है। ये सिनवार को ये लोग एक आतंकवादी मानते हैं, लेकिन फिलिस्तीनी अधिकतर जो है वो उनको एक शहीद का दर्जा देते हैं, और वो उनको एक बड़ा अपना लीडर भी मानते हैं। तो ये इस तरीके से वो अमेरिका ने ये पूरा केस बिल्डअप किया है। केस में काफी जान नजर आती है और लगता है कि ये लेकिन इसमें बहुत सी चीजें भी हैं। क्या ये कितने हद तक ये होगा? दूसरी बात यह है कि इजराइल का जो हित है वो एक तरह से देखा जाए तो अमेरिका के हिसाब से वो पूरा हो गया।
لیکن یہ کہ ایک سمنوے کی ضرورت ہے. کیا جوئش لابیز پہ ایگری کرتی ہے؟ اسی کہ جوئش لابی کا بہت بڑا رول ہوتا ہے اسرائیلی پالیٹکس میں. اور میرا خیال یہ ہے کہ جوئش لابی میں پہلے بھی ڈویژن ہو گیا تھا. جوئش لابی کا ایک گروپ جو ہے، بڑا گروپ، وہ چاہتا ہے کہ امن شانتی اب آ جانی چاہیے. اس لیے کہ کافی حد تک اسرائیل کو غزہ کے اندر کامیابی مل گئی ہے ان کے حساب سے. جو ان کے 3 منسٹر ہیں، بہت امپورٹنٹ منسٹر ہیں. سیکیورٹی منسٹر بن گویر، وہ کہتے ہیں کہ غزہ میں سب فلسطینین کو باہر نکالو. دوسرے جو ہیں وہ بھی اسی طرح کی باتیں کرتے ہیں، جو ان کے فائننس منسٹر ہیں موسٹرچ. تیسرے جو ہیں وہ ان کے ڈیفنس منسٹر جو ہے بینی گینس، وہ بھی کہتے ہیں کہ حماس کا واپسی نہیں ایکسیپٹڈ ہوگی، حماس ملیٹنسی نہیں رہے گی، اور جو وہ طے کریں گے. آدھا غزہ کو خالی کر رہے ہیں یہ پوری طریقے سے. وہاں کے اوپر یہ لوگ کہہ رہے ہیں سیٹلمنٹ بنے گا. یہ امن شانتی کی تو بات کر رہے ہیں، لیکن شانتی کے بعد کیا ہوگا؟ اگر غزہ ایکسیپٹ کرتا ہے پیس پلان، تو کیا یہ وہاں سے فوجیں ودرا ہوں گی؟ کیا یہ جو انہی نے سیٹلمنٹ کی جو بات کر رہے ہیں دوبارہ سے بنانے کے، وہاں پہ کیا دوبارہ سے سیٹلمنٹ بنیں گے؟ یہ بہت سے ایشوز ہیں. اور اس کے علاوہ یہ کہ ایڈمنسٹریشن کس کے ہاتھ میں ہوگا؟ کیا اسرائیل وہاں کا ایڈمنسٹریشن چلائے گا، یا کوئی الیکشن ہوگا جو طے کرے گا؟ بہت یو این کا کیا رول ہوگا؟ اگر الیکشن ہوگا تو یو این کرائے گی یا کون کرائے گا؟ تو اس طرح کے بہت سے سوال ہیں. ابھی وہ کس طریقے سے پورے ہوں گے یہ آنے والا سمے بتائے گا. قطر اور ایجپٹ کی کافی کوشش ہے کہ کسی طریقے سے یہ مسئلہ حل ہو. دیکھنا یہ ہے کہ قطر کو کتنی کامیابی آنے والے سمے میں ملتی ہے، یا ایجپٹ کو کتنا وہ حماس کو کنوینس کرنے میں راضی ہو جاتے ہیں. حماس تو پہلے بھی مان گیا تھا، لیکن یہ سنوار مان گئے تھے. لیکن ہوا یہ کہ اسرائیل نے 2 نئی ڈیمانڈز اس میں لگا دی جس کو امریکہ نے ایکسپٹ کر لیا. ایک تو یہ تھا کہ فیڈیلفیا کاریڈور، یعنی ایجپٹ اور غازہ کا جو بارڈر ہے وہاں پہ اپنی ٹروپس اور انہوں نے ڈپلائے بھی کر دیے. لگتا ہے ایجپٹ نے بہت زیادہ اس پہ آپتی بھی ابھی تک نہیں دکھائی، اسٹیٹمنٹ ضرور دیے تھے، اس کے بارے میں کچھ زیادہ پتہ نہیں ہے اس وقت. دوسرا یہ ہے کہ بیچ میں بھی انہی نے غزہ پٹی جو ہے پوری، اس کے بیچ میں فورسز لگا لی تاکہ آدھے کو خالی کرایا جا سکے. کیا یہ ان جگہوں سے وہ وڈرا کریں گے اس سمے؟ اگر وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ سنوار مر گیا ہے اور حماس جو ہے وہ ان کی ساری ڈیمانڈ کو مان لیں گے، وہ آسان کام نہیں ہوتا. اسی لیے اتنے لوگ مر چکے ہیں اب تک جس کی کوئی انتہا. 45,000 لوگ مرے. اور دوسری بات یہ کہ جو ناردرن غزہ ہے اس کی بہت بری ہے. 20 دن سے وہاں پہ سیج انہی نے کر رکھی ہے. نہ پانی جا رہا ہے، نہ بجلی ہے، نہ دوائیں ہیں، نہ کھانے کو سامان. بچے بھوکے ہیں بہت زیادہ. بھوکمری کا حالت وہاں پہ پھیل رہا ہے، کال پھیلنے والا ہے. کہتے ہیں ہم کہاں جائیں، کدھر جائیں، کوئی جگہ سیف نہیں. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی ریزولوشنز وغیرہ تو ضرور پاس کر دیتی، اس سے آگے وہ کچھ کر بھی نہیں سکتے. عرب تو اتنا بھی نہیں کر پاتے، ان کے جو حالات ہیں ہم سب جانتے ہیں. تو یہ اس پوری ان حالات کے بیچ میں کیا یہ دیکھنا ہے کہ کس طریقے سے وہاں پہ دوبارہ سے وہ آئے گا. کر دیا، اب حماس کی کیا کنڈیشنز ہوتی ہیں، اس کو لے کے کس طریقے سے بات چیت ہوتی ہے، وہ آنے والا سب. کیا یہ پوری پیلسٹینین پاپولیشن کو دھیرے دھیرے ایکسپیل کرے گی؟ لگتا ہے ویسے ہی، اس لیے کہ اب یہ لوگ کے فار رائٹ گروپس ہیں گورنمنٹ کے اندر، کیا بھی میں نے نام لیے تھے، بن کبیر ہو یا اسٹریچ ہو یا اور دوسرے ہو، سب کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل غزہ پٹی جو ہے پوری خالی ہونی چاہیے اور ان کو لے جا کے وہاں پہ بسا دینا چاہیے. ایجپٹ میں جو سینائی پیننسولا ہے اس میں کوئی ایک نیا شہر بنا کے وہاں پہ بسانا چاہیے. کیا ایجپٹ اس بات کو راضی ہوگا؟ اس لیے کہ اس سمے اسرائیل کی چھوی بہت خراب ہو چکی ہے. جو عرب دیش پرو امریکن ہے
رشتے بنانے کی بھی باتیں کر رہے تھے، سے آپ بالکل راضی نہیں ہو پا رہے ہیں، ان کو بھی سمسیایں آ رہی، جنتا جو ہے وہ کافی غصہ اس میں نظر آ رہا ہے۔ اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ کس طریقے سے آنے والے سمے میں وہاں پہ ہوگا، یہ کتنا جو پریشر ہے امریکہ اسرائیل پہ ڈال سکتا ہے، کیا پرائم منسٹر بنجامن نتن یاہو اس بات پہ راضی ہو جائیں گے، یہ آنے والا سمے بتائے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے، میں نے پہلے بھی کہا کہ امریکہ کا اگر پریشر پڑے گا تو وہ ضرور۔ ہم آپ کے آبھاری ہیں، آپ نے سمے نکال کے اس کو دیکھا، اگر آپ کو پسند آیا تو اس کو لائک کیجیے سب، اور اس کو سپورٹ بھی کیجیے، لوگوں میں آگے بڑھا کے کمنٹ باکس میں اپنے کمنٹ ضرور لکھیے۔ دھنیہ واد۔